اللہ ذکر یہ قرآن تو صرف تمام جہان والوں کے لیے نصیحت ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ناظرین محترم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ الحمدللہ قرآن کریم کی تلاوت ترجمہ اور تفسیر پر مشتمل اس پروگرام پیغام قرآن کے ساتھ میں ہوں آپ کا میزبان محمد رئیس احمد الحمدللہ للہ تیئیسویں پارے کا کل آغاز ہوا اور آج تلاوت کی جائے گی نصف پارے تک ہم پہنچیں گے تلاوت ترجمہ اور تفسیر انشاءاللہ آج کے اس پروگرام میں شامل کریں گے حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں چونکہ یہ ایک ایسی کتاب ہے کہ جو علوم کا منبع ہے اور علوم کا ایک ایسا سرچشمہ ہے کہ اس سے انسان کو ہدایت ہی ہدایت مل رہی ہے اور ہر چیز ہر مسئلے کا حل اس میں موجود ہے حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اگر میرے اونٹ کی رسی بھی گم ہو جائے تو میں قرآن کریم سے اسے پا لوں گا تو آئیے اسی قرآن کریم کی آیات بینات سے اپنے قلوب و رضحان کو منور کرتے ہیں ہمارے درمیان موجود ہیں ممتاز و معروف قاری جناب قاری نومان نعیمی صاحب السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام و اللہ وبرکاتہ اور تفسیر قرآن کے لیے ہمارے درمیان موجود ہیں ممتاز و معروف الدین استاذ العلماء حضرت علامہ مفتی محمد اسماعیل نورانی صاحب السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آئیے ناظرین قرآن کریم کی تلاوت کا آغاز کیا جا رہا ہے تئیسوں پارہ ہے اور انشاءاللہ آج نصف پارے تک کی تلاوت ترجمہ اور تفسیر پیش کی جائے گی قاری نومان نئیمی تلاوت کی سعادت حاصل کر رہے ہیں اللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وما كانوا میں اللہ کی پناہ, پناہ میں آتا ہوں شیطان مردود سے اللہ ہی کے نام سے شروع کرتا ہوں جو نہایت رحم فرمانے والا بہت مہربان ہے ظالموں کو اور ان کے ساتھیوں کو اور جن کی وہ اللہ کے سوا پرستش کرتے تھے ان سب کو جمع کرو من دون اللہ الى الجحیم پھر ان سب کو دوزخ کے راستے پر لے جاؤ وقی فون اور, اور ان کو ٹھہراؤ بے, بے شک ان سب سے, سب سے سب سوال کیا جائے, جائے, جائے گا مَا لَكُمْ لَا تَنَاصَرُونَ بَلْ هُمُ اليوم, الْيَوْمَ مُسْتَسْلِمُونَ تمہیں کیا ہو گیا ہے کہ تم ایک دوسرے کی مدد نہیں کرتے بلکہ وہ سب آج گردن جھکائے کھڑے ہیں وَأَقْبَلَ بَعْضُهُمْ عَلَى بعض يتساءلون وہ ایک دوسرے کی طرف ملتفت ہو کر سوال کریں گے تم تک <اليمين> پیرو کہیں گے بے شک تم ہمارے پاس دائیں جانب سے آتے تھے قانو بل لم تکونو مؤمنین پیشوا کہیں گے بلکہ تم خود ایمان لانے والے نہ تھے وما کان لنا علیکم من سلطان بل کنتم قوما قاغین اور ہمارا تم پر کوئی زور نہ تھا بلکہ تم خود سرکش لوگ تھے فحق, فحق علینا قول ربنا اننا لذا سو ہمارے رب کا قول ہم پر ثابت ہو گیا بے شک ہم ضرور عذاب کو چکھنے والے ہیں إِنَّا كُنَّا فَإِنَّهُمْ ہم نے تم کو گمراہ کیا تھا بے شک ہم خود بھی گمراہ تھے بس بے, بے شک وہ سب, سب اس دن, دن عذاب میں شریک ہوں گے دل دل بھی دل بھی بے شک ہم مجرموں, مجرموں شک کے ساتھ اسی طرح, شک طرح کرتے ہیں بے شک وہ ایسے ہیں کہ جب ان سے کہا جاتا تھا کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کا مستحق نہیں ہے تو وہ تکبر کرتے تھے اور وہ کہتے تھے کیا ہم ایک دیوانے شاعر کے قول کی وجہ سے اپنے معبودوں کو ترک کر سکتے ہیں بل جاء بالحق وصدق نہیں بلکہ وہ حق لے کر آئے تھے اور انہوں نے اللہ کے رسولوں کی تصدیق کی تھی بے شک تم ضرور دردناک عذاب کو چکھنے والے ہو اور تم کو صرف تمہارے کرتوتوں کی ہی سزا دی جائے گی

قومنی عمدہ میوے ہیں اور وہ عزت دار ہوں گے نعمت والی جنتوں میں وہ ایک دوسرے کے سامنے تختوں پر مسند نشی ہوں گے علیہم معین ان پر چھلکتی ہوئی شراب کا جام گردش کر رہا ہوگا وہ شراب سفید اور پینے والوں کے لیے لذیذ ہوگی نہ اس سے درد سر ہوگا اور نہ وہ اس سے بہکیں گے وعندهم قاصرات الطرف عين كأنهن بيض مكنون اور ان کے پاس نیچی نظر رکھنے والی بڑی بڑی آنکھوں والی ہورے ہوں گی گویا کہ وہ پوشیدہ انڈے ہیں فَأَقْبَلَ بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضٍ يَتَسَاءَ پس وہ جنتی ایک دوسرے کی طرف مڑ کر سوال کریں گے قال قائل من منني من كان لي قرين يقول اين انك لمن الصديقين ان میں سے ایک کہنے والا کہے گا بے شک دنیا میں میرا ایک ساتھی تھا جو کہتا تھا کہ تو ضرور قیامت کی تصدیق کرنے والوں میں سے ہے کیا جب ہم مر جائیں گے اور مٹی اور ہڈیاں ہو جائیں گے تو کیا اس وقت ضرور ہم کو بدلہ دیا جائے گا قال ہل انتم مطلعون فاطلع فراہ فی سوائل جحیم وہ کہے گا کیا تم اس کو جھانک کر دیکھنے والے ہو سو وہ اس کو جھاک کر دیکھے گا تو اس کو دوزخ کے درمیان میں دیکھے گا سو وہ اس سے کہے گا اللہ کی قسم قریب تھا کہ تو مجھے بھی ہلاک کر دیتا اور اگر مجھ پر میرے رب کا احسان نہ ہوتا تو میں بھی دوزخ میں پڑا ہوتا جنتی لوگ فرشتوں سے کہیں گے کیا اب ہم مرنے والے نہیں ہیں اس موت, جائے موت جائے ان هذا لهو الفوز العظيم لمثل هذا فليعمل العاملون اذلك خير نزلا ام, ام شجره الزقوم انا جعلناها فتنه للظالمين پھر تو بے شک یہ بہت بڑی کامیابی ہے ایسی کامیابی کے لیے عمل کرنے والوں کو عمل کرنا چاہیے آیا یہ زیادہ اچھی مہمانی ہے یا تھوہر کا درخت بے شک ہم نے اس کو ظالموں کے لیے عذاب بنا دیا ہے

اس کے شگوفے شیطانوں کے سروں کی طرح ہیں دو دوزخی ضرور اسی درخت سے کھائیں گے سو اسی سے پیٹ بھریں گے ثم إن لهم عليها لشوبا من حميم ثم إن مرجعهم لإلى الجحيم. ثير باشك انكيلي بيب ميلاهو

انہوں نے اپنے آباؤ اجداد کو گمراہ پایا سو وہ انہی کے نقش قدم پر بھگائے جاتے رہے اور ان سے پہلے بھی اکثر پہلے لوگ گمراہ ہو چکے ہیں اور بے شک ہم نے ان میں عذاب سے ڈرانے والے بھیجے تھے فانظر کیف کان عاقبت المنذرین الا عباد اللہ المخلصین سو آپ دیکھئے کہ جن کو ڈرائیا گیا ان کا کیسا انجام ہوا ما سوا اللہ کے برگزیدہ بندوں کے وَلَقَدْ نَادَانَا نُوحٌ فَلَنِعْمَ الْمُجِيبُونَ وَنَجَّيْنَا وَأَهْلَهُ مِنَ الْكَرْبِ الْعَظِيمِ اور ہم کو نوح نے پکارا سو دیکھو ہم کتنی اچھی طرح پکار کا جواب دینے والے ہیں اور ہم نے ان کو اور ان کے گھر والوں کو بہت بڑی مصیبت سے نجات دی وَجَعَلْنَا ذُرِّيَّتَهُمُ الْبَاقِينَ وَتَرَتْنَا عَلَيْهِ فِي الْآخِرِينَ اور ہم نے انہی کی اولاد کو باقی رہنے والا بنا دیا اور ہم نے ان کا ذکر بعد والوں میں باقی رکھا سلام علی نوحی فی العالمین ان كذالك نجزي المحسنين سلام ہو نوح پر تمام جہانوں میں ہم نیکی ہم کرنے والوں کو اسی طرح جزا دیتے ہیں انه من عبادنا المؤمنين ثم <سلام> اغرقنا الاخرين بے شک وہ ہمارے ایماندار بندوں میں سے ہیں پھر ہم نے دوسروں کو غرق کر دیا وَإِنَّ مِن شِيعَتِهِ لَإِبْرَاهِيمِ اِذْ جَاءَ رَبَّهُ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ اور بے شک ابراہیم بھی ان کے گروہ سے ہیں کیونکہ وہ قلب سلیم کے ساتھ اپنے رب کے سامنے حاضر ہوئے اِذْ قَالَ لِأَبِيهِ وَقَوْمِهِ مَاذَا تَعْبُدُونَ اَئِفْقًا آلِهَةً دُونَ اللَّهِ تُرِيدُونَ جب انہوں نے اپنے عرفی باپ اور اپنی قوم سے کہا تم کن چیزوں کی عبادت کر رہے ہو کیا تم اللہ کو چھوڑ کر خود ساختہ معبودوں کی عبادت کر رہے ہو فَمَا غَنُّكُمْ بِرَبِّ الْعَالَمِينَ فَنَوَرَ نَوْرَتًا فِي النُّجُونِ فَقَالَ إِنِّي سَقِيمِ تو رب العالمین کے متعلق تمہارا کیا گمان ہے پھر انہوں نے ستاروں کی طرف ایک نظر ڈالی پھر کہا میں بے شک بیمار ہونے والا ہوں فَتَغَلَّوْا عَنْهُمُ مُدْبِرِينَ فَرَاغَ إِلَى آلِهَتِهِمْ فَقَالَ أَلَا تَأْقُنُونَ سو وہ پیٹھ موڑ کر ان کے پاس سے چلے گئے پھر وہ خاموشی سے ان کے معبودوں کے پاس گئے اور ان سے کہا تم کیوں نہیں کھاتے مَا لَكُم مَا لَكُم لَا مَا بِالْيَمِين مَا يَزِفُون تمہیں کیا ہوا تم بولتے کیوں نہیں پھر انہوں نے خاموشی کے ساتھ دائیں ہاتھ سے ان پر ضرب لگائی پھر وہ لوگ دوڑتے ہوئے آپ کے پاس آئے قَالَا تَعْبُدُونَ مَا تَنْحِدُونَ وَاللَّهُ خَلَقَكُمْ وَمَا تَعْمَلُونَ ابراہیم نے کہا تم اپنے ہی تراش کیے ہوئے بتوں کی عبادت کرتے ہو حالانکہ تم کو اور تمہارے کاموں کو اللہ نے ہی پیدا کیا ہے قَالُوا بَنُو لَهُ الْبُنِّيَانَا فَأَلْقُوهُ فِي الْجَحِيمِ فَأَرَادُوا بِهِ كَيْدًا فَجَعَلْنَاهُمُ <الْأَسْفَلِين> انہوں نے کہا ان کے لیے عمارت بناؤ اور ان کو بھڑکتی ہوئی آگ میں ڈال دو انہوں نے ابراہیم کے خلاف سازش کا ارادہ کیا تو ہم نے انہی کو نیچا کر دیا وقال ان اور ابراہیم نے کہا میں اپنے رب کی طرف جانے والا ہوں وہ عنقریب میری رہنمائی کرے گا اے میرے رب مجھے نیک بیٹا عطا فرما سو ہم نے ان کو ایک بردبار لڑکے فلما بلغ معه السعي قال يا بني اني ارى في المنام اني اذبحك فانظر ماذا ترى قال يا ابت افعل ما تؤمر ستجدنی, ستجدنی دلوقتي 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 اللہ من الصابرین پس جب وہ لڑکا ان کے ساتھ چلنے پھرنے کی عمر کو پہنچا تو ابراہیم نے کہا اے میرے بیٹے میں نے خواب میں دیکھا ہے کہ میں تم کو ذبح کر رہا ہوں اب تم سوچ کر بتاؤ تمہاری کیا رائے ہے اس بیٹے نے کہا اے اببا جان آپ وہی کیجئے جس کا آپ کو حکم دیا گیا ہے آپ انشاءاللہ مجھے ان قریب صبر کرنے والوں میں سے پائیں گے فَلَمَّا أَسْلَمَا وَتَلَّهُ لِلْجَبِينِ وَنَادَيْنَاهُ أَنْ يَا إِبْرَاهِيمِ قد صدقت الرؤيا انا كذلك نجزي المحسنين سو so, so, جب دونوں نے سرے تسلیم, تسلیم خم کر دیا اور ابراہیم نے بیٹے کو پیشانی کے بل, بل گرا دیا اور, دیا اور ہم نے ابراہیم کو ندا کی کہ اے ابراہیم بے شک, شک آپ نے اپنا خواب, بل خواب بل سچا کر دکھایا اور بے شک ہم نیکی کرنے والوں کو ایسا ہی سلا دیتے ہیں بذبح بے شک یہ ضرور کھلی ہوئی آزمائش ہے اور ہم نے اس کے بدلے میں ایک بہت بڑا زبیحہ دے دیا اور ہم نے بعد میں آنے والوں کے لیے ان کا ذکر باقی رکھا ابراہیم پر سلام ہو کَذَلِكَ نَجْزِ الْمُحْسِنِينَ اِنَّهُ مِنْ عِبَادِنَا الْمُؤْمِنِينَ ہم اسی طرح نیکی کرنے والوں کو جزا دیتے ہیں بے شک وہ ہمارے کامل ایماندار بندوں میں سے ہیں وَبَشَّرْنَاهُ بِإِسْحَاقَ نَبِيًّا مِّنَ الصَّالِحِينَ اور ہم نے ان کو اسحاق نبی کی بشارت دی جو صالحین میں سے ہیں اور ہم نے ابراہیم اور اسحاق پر برکتیں نازل فرمائیں اور ان کی اولاد میں سے نیکی کرنے والے بھی ہیں اور اپنی جان پر کھلا کھلا ظلم کرنے والے بھی ہیں وَلَقَدْ مَنَنَّا عَلَى مُوسَى وَهَارُونَ وَنَجَّئِنَاهُمَا وَقَوْمَهُمَا مِنَ الْكَرْبِ الْعَظِيمِ وَنَصَرْنَاهُمْ فَكَانُوهُمُ الْغَالِبِينَ اور بے شک ہم نے موسیٰ اور ہارون پر احسان کیا اور ہم نے ان دونوں کو اور ان کی قوم کو بہت بڑی مصیبت سے نجات دی

ان کو سیدھی راہ پر چلایا اور بعد میں آنے والوں میں ہم نے ان دونوں کا ذکر خیر چھوڑا موسا اور ہارون پر سلام ہو انمکس اِنَّ اِنَّ اِن الْمُرْسَلِينَ ہم نیکی کرنے والوں کو اسی طرح اچھی جزا دیتے ہیں بے شک وہ دونوں ہمارے کامل مومن بندوں میں سے ہیں اور بے شک الیاس ضرور رسولوں میں سے ہیں اذ اَتَدْعُونَ بَعْلًا وَتَدَعُونَ أَحْسَنَ الْخَالِقِينَ اللَّهَ رَبَّكُمْ وَرَبَّ آبَائِكُمُ الْأَوَّلِينَ جب انہوں نے اپنی قوم سے کہا کیا تم ڈرتے نہیں ہو کیا تم بال کی عبادت کرتے ہو اور سب سے بہتر خالق کو چھوڑ دیتے ہو اللہ کو جو تمہارا اور تمہارے پہلے باپ دادا کا رب ہے فَكَلَّمُوهُ بَيِنَّهُمْ لَمُحْضَرُونَ إِلَّا عِبَادَ اللَّهِ الْمُخْلَصِينَ وَتَرَكْنَا عَلَيْهِ فِي الْآخِرِينَ سَلَامٌ عَلَى الْيَاسِينَ تو انہوں نے ان کی تقزیب کی پس بے شک وہ ضرور عذاب پر پیش کیے جائیں گے ماں سواء اللہ کے برگزیدہ بندوں کے اور بعد میں آنے والوں میں ہم نے ان کا ذکر خیر چھوڑا آل یاسین پر سلام ہو اِنَّا كَذَلِكَ نَجْزِ الْمُحْسِنِينَ اِنَّهُ مِنْ عِبَادِنَا الْمُؤْمِنِينَ وإن لوطا لمن المرسلين ہم نیکی کرنے والوں کو اسی طرح اچھی جزا دیتے ہیں بے شک وہ ہمارے کامل ایماندار بندوں میں سے ہیں اور بے شک لوت ضرور رسولوں میں سے ہیں اِذْ نَجَّيْنَاهُ وَأَهْلَهُ أَجْمَعِينَ إِلَّا عَجُوزًا فی الغابرین ثم مدمرن الآخرین جب ہم نے ان کو اور ان کے تمام گھر والوں کو نجات دی ما سوہ ایک بڑھیا کے جو باقی رہ جانے والوں میں سے ہوئی پھر ہم نے دوسروں کو ہلاک کر دیا وَإِنَّكُمْ لَتَمُرُونَ عَلَيْهِمْ مصمحین و باللین فلا توقلون اور اے مکہ والو تم ضرور صبح کے وقت ان کی بستیوں کے پاس سے گزرتے ہو اور رات کو بھی تو کیا تم نہیں سمجھتے تئیسویں پارے کے نصف تک ہم پہنچے ہیں اور الحمدللہ تلاوت کلام الرحمن اور ترجمہ آپ تک پہنچایا گیا آئیے ان آیات بینات کی تفسیر کے لیے چلتے ہیں ممتاز معروف عالم دین حضرت علامہ مفتی محمد اسماعیل نورانی صاحب کی جانب بسم اللہ بہت شکریہ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء و سید المرسلین معزز و مکرم ناظرین الحمدللہ آج کے اس پروگرام میں تیسویں پارے کے مزید تین رکوع تلاوت کیے گئے ہیں یعنی کہ چھٹے ساتویں اور آٹھویں رکو کی تلاوت کی گئی ہے آ, گزشتہ پروگرام میں جیسا کہ ہم نے عرض کیا کہ صورت الصافات کی تلاوت شروع کی گئی ہے اور صورت الصافات کل پانچ رکو اور ایک سو بیاسی آیات پر مشتمل ہے جن میں سے ایک رکو کی کل کے پروگرام میں تلاوت کی گئی اور اس کی مختصر تفسیر بھی آپ نے سماعت فرمائی صورت الصافات میں بنیادی طور پر آ, کفار و مشرقین کے ان عقائد و نظریات کا رد کیا گیا ہے کہ جو مکہ مکرمہ میں جن عقائد کو خاص طور پر قرآن کریم کی مکی صورتوں میں ڈسکس کیا گیا ہے جس میں خاص طور پر توحید کا رد کرنا اور توحید کے مقابلے میں شرک پر قائم رہنا بتوں کی پرستش کرنا اور اس کے ساتھ ساتھ بعض بادل موت یعنی کہ مرنے کے بعد دوبارہ اٹھائے جانے کا انکار کرنا اس صورت مبارکہ میں اللہ رب العزت نے کفار و مشرقین کے ان عقائد و نظریات کا نہ صرف رد کیا بلکہ وقوع قیامت کے دلائل بھی بیان فرمائے توحید کے اہمیت کو بھی اجاگر فرمایا رسولوں کی رسالت کو بیان فرمایا ہے اور بھی اس کے علاوہ کئی مضامین اس صورت مبارکہ میں اللہ رب العزت نے بیان فرمائے ہیں خاص طور پر اس صورت یعنی کہ صورت الصافات میں جو ایک اہم ترین مضمون ہے جس کو کئی مقامات پر بیان فرمایا وہ مختلف انبیاء کرام علیہ الصلاۃ والسلام کی عظمتیں ہیں اور ان کی تبلیغی مساعی ہیں یعنی کہ کوششیں ہیں جو انہوں نے اپنی اپنی قوموں کے لیے فرمائی ان کی رہبری اور فلاح و بہبود اور اصلاح کے لیے فرمائی ہیں ان میں سر فہرست حضرت سیدنا نوح علی نبینہ علیہ السلام ہیں حضرت سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام ہیں حضرت الیاس علیہ السلام ہیں حضرت موسیٰ و حارون علیہ السلام ہیں حضرت لوت علیہ السلام ہیں حضرت یونس علیہ السلام ہیں ان انبیاء کرام علیہ السلام کا ذکر فرمایا انہوں نے جن کوششوں کے ساتھ اور کوششوں کے ساتھ ساتھ جن مشکلات کا سامنا کیا ہے ان کا بھی اللہ رب العزت نے ان آیات بینات میں بیان فرمایا ہے چنانچہ جو آج چھٹے رکوع کی تلاوت کی گئی اس میں اللہ رب العزت نے ابتدان کفار کے عذاب کی تفصیلات کو بیان فرمایا کہ کس طریقے سے میدان محشر میں انہیں ذلت اور رسوائی کا سامنا ہوگا اور کس طریقے سے فرشتوں کو کہا جائے گا کہ انہیں پکڑ کر اور جمع کر کے ان کو لے جاؤ اور جہنم کے اندر جھونک دو اس کو بنیادی طور پر بیان فرمایا گیا لیکن وہاں جانے کے بعد یعنی جب یہ سب جمع ہوں گے عذاب کے اندر تو پھر وہاں ایک دوسرے پر کس طریقے سے الزام تراشی کریں گے اور ایک دوسرے پر کس طریقے سے وہ ایک دوسرے کے ساتھ بحث و مباحثہ کریں گے ایک دوسرے کو ذمہ دار ٹھہرائیں گے اس کو بھی اللہ رب العزت نے بیان فرمایا لیکن اور اس کے ساتھ ساتھ کہ انہیں اس بحث و مباحثے سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا قرآن فرماتا کہ فَإِنَّهُمْ ہم یعو مَ دین عذاب کہ یہ سب کے سب عذاب میں مشترک ہوں گے چاہے کہ وہ بندہ ہو کہ جس نے انہیں دنیا میں گمراہی کی دعوت دی یا چاہے وہ بندہ ہو کہ جسے دعوت دی گئی وہ کہ ایک سبب بنا اور ایک مسبب ہے لیکن اس کے باوجود دونوں کے دونوں اور دونوں گروہ یا دونوں طبقات وہ عذاب میں بہرحال مشترک ہوں گے یہ بات بتائی گئی ہے اس سے یہ بھی سمجھنے کو ہمیں بات ملی کہ آج کی دنیا میں جب لوگ مختلف گناہ اور جرائم کرنے کے بعد مورد الزام ٹھہرا دیتے ہیں کہ جی ہم بری صحبتوں میں بیٹھ گئے فلاں نے ہمیں گمراہ کر دیا فلاں نے گمراہ کر دیا فلاں کی وجہ سے ایسا ہو گیا ٹھیک ہے وہ اپنی جگہ وہ ایک سبب ہے اس کا گناہ ڈبل ضرور ہو سکتا ہے لیکن کوئی آدمی کسی کو مورد الزام ٹھہرا کر خود بری ذمہ ہو جائے تو یہ ممکن نہیں ہے بہرحال اللہ عضل کی بارگاہ میں ہر شخص جو بھی عاقل و بالغ ہے اور وہ کسی کی گمراہی کے سبب گمراہ ہوا یا اس خود وہ گمراہ ہوا اسے بہرحال اللہ رب العزت کی بارگاہ میں قیامت کے دن اس کا جواب دینا ہوگا اور دونوں کے دونوں اپنے اپنے انجام سے گزریں گے اس کے ساتھ ساتھ پھر کفار کے ان اس پرانی روش کو بیان کیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر جو الزام تراشیاں کرتے تھے کبھی شاعر کہتے کبھی مجنون کہتے اور معاذ اللہ کبھی کچھ کبھی کچھ اللہ رب العزت نے ان کے ان الزامات کے جواب میں عقائد عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان و عظمت کو بیان کرتے ہوئے فرما فرمایا کہ بل بالحق وصدق المرسلین یہ تو وہ رسول ہیں کہ جو دنیا میں حق لے کر آئے ہیں تو انہیں شاعر کہنے کا مطلب تو یہ ہوا کہ ان کی حقانیت کا انکار ہے کیونکہ شاعر وہ کاذب کے معنی میں استعمال کرتے تھے اللہ نے ان کے اس شاعر ہونے کے الزام کے جواب میں فرمایا بل جاء بالحق کہ یہ حق کو لے کر آئے ہیں پھر آگے فرمایا وصدق المرسلین اور یہ وہ رسول ہیں جنہوں نے ہر رسول کی تصدیق کی ہے سچے رسولوں کی تصدیق کی تو اگر یہ مجنون تمہارے بقول مجنون ہے تو مجنون تو وہ ہوتا ہے جس کی اپنی کوئی تصدیق نہ کرے مجنون تو وہ ہے جس کی اپنی کوئی تصدیق نہ کرے اور یہ وہ رسول ہیں کہ جنہیں اپنی تصدیق کی حاجت نہیں بلکہ سب ان کی تصدیق کے محتاج ہیں کہ جنہیں یہ سچا کہتے ہیں وہ سچا ہے وَصَدَّقَ الْمُرْسَلِينَ انہوں نے رسولوں کی تصدیق فرمائی ہے تو لہٰذا جنون سے ان کا کوئی واسطہ نہیں اور بلکہ الزام لگانے والے مجنون ہیں پھر اس کے بعد عباد صالحین کا کچھ ناظرین مقام بیان فرمایا کہ قیامت کے دن انہیں کیا کیا نعمتیں عطا کی جائیں گی آج کی دنیا میں تکلیف برداشت کر لیں اس وقت عبادات اطاعت الہی فرما برداری ان تکالیف سے گزر جائیں تو اس کے بعد پھر قیامت کے دن وہ ہوگا جو وہاں ہم چاہیں گے جو اللہ رب العزت کی طرف سے انعامات ہیں ان میں جو طلب ہوگی اللہ رب العزت پورا فرمائے گا اس کو صوفیہ نے یوں بیان فرمایا کہ آج تم وہ کر لو جو رب چاہتا ہے کل رب العالمین وہ کرے گا جو آپ چاہیں گے دے کے اس راز کو سمجھ لیں آج ہم یہ چاہتے یہ ہی ہیں کہ یہاں بھی ہم وہی کچھ ہمیں ملے جو ہم چاہیں پھر قیامت کے دن بھی یہی توقع ہے تو ایسا نہیں ہے بلکہ عباد مخلصین کا مقام بیان کیا کہ جو اللہ کی مرضی و منشا کے مطابق چلتے ہیں ان کے لیے پھر کیا کیا انعامات ہیں جنات النعیم ہیں اور دیگر کئی ہی نعمتیں ہیں پھر اسی کے ساتھ ساتھ یہ بھی چونکہ قرآن کا ایک اسلوب ہے کہ جہاں عباد صالحین کا مقام بیان کیا جاتا ہے وہیں پر مجرمین کا انجام بھی ساتھ ساتھ تاکہ دونوں طرح کے طبقات اس پر غور کریں ایک طبقہ اگر جنت جنت کی نعمتوں میں غور کر رہا ہے تو اس کے ساتھ ساتھ مجرمین کو بھی تنبی فرمائی گئی ہے اور وہ مجرمین کے لیے کفار کے لیے شجرہ زقوم کا خاص طور پر ذکر فرمایا کہ شجرہ زقوم یہ تھوہر کا ایک درخت کڑوا اور کانٹے دار درخت بعض علماء نے فرمایا یمن کے ایک علاقے کے اندر یہ اگتا تھا یہ درخت بعض نے کہا کہ دنیا میں اس کی کوئی مثال نہیں یہ خالصتاً دوزخ میں اگنے والا ایک درخت ہے ابو جہل نے اس کا مزہ اڑایا اس نے کہا زقوم کا لفظ کیا چیز ہے یہ اس نے کچھ یمن کے لوگوں سے معلوم کیا انہوں نے کہا جی ہمارے یہاں یہ کھجور اور مکھن کو کہتے ہیں اس نے کہا یہ تو پھر مسئلہ ہی کوئی نہیں ہے اگر یہ درخت جہنم میں اگایا گیا ہے تو پھر تو یہ کھجوریں ہیں یہ تو مکھن ہیں اس میں کوئی ایسی بات نہیں چنانچہ وہ خوب مذاق اڑاتا تھا اور اس کا انجام ظاہر ہے بدر کے میدان میں غزوہ بدر کے دن دنیا نے دیکھا اللہ نے دکھایا انجام کہ مذاق اڑانے والا اس نے اللہ کے نبی کا بھی مذاق اڑایا قرآن کا اور اس طرح کی تمام آیات کا وعیدوں کا مذاق اڑایا ہے اور پھر اس کا انجام تو آج بھی اگر خدا نہ نخواستہ کوئی مذاق اڑاتا ہے تو اسے اپنے انجام کو ضرور سوچنا چاہیے اور کوئی بھی کبھی بھی پھر نہیں بچ پایا ہے اللہ رب العزت غیور ہے وہ انتقام لینے والا ہے اس لیے یہ جو قرآن کی آیات ہیں ان کے اندر جو پسے پردہ میسیجز ہیں ان میں بھی ہمیں خاص طور پر غور کرنا چاہیے پھر اس کے بعد کفار قریش کا جو ایک پرانا مسئلہ تھا کہ ہر بات کے جواب میں وہ کہتے ہیں کہ جی ہم نے تو اپنے آبا و اجداد کو اسی طرح کرتے ہوئے پایا تو ہم انہی کی پیروی کرتے آ رہے ہیں انہم الفو آبا اہم بالین فہم اعلیٰ آثارحم یح اور بس انہی کے نقش قدم پر یہ بھاگے جا رہے ہیں لیکن اس کا حاصل کوئی نہیں ہے بھائی اگر پیروی کرنی ہے تو تمہارے اپنے آبا و اجداد ہی میں جس جنہیں تم اپنا آبا و اجداد کہتے ہو ان میں حضرت ابراہیم خلیل ہیں ابراہیم خلیل پر چونکہ بڑا دعویٰ کرتے تھے فخر کرتے تھے اور ہر ایک ہر گروہ کی کوشش رہی یہودیوں نے الگ دعویٰ کیا عیسائیوں نے الگ دعویٰ کیا کفار قریش کا اپنا ایک دعویٰ تھا تو کہا کہ اگر آبا و اجداد ہی پر چلنا ہے تو پھر انہیں اپناؤ کہ جن کو اپنا کر تم اللہ تک پہنچ سکتے ہو حضرت آمد ابراہیم آمد ہیں اور دیگر ہیں کہ جنہوں نے اللہ رب العالمین کی معرفت کو حاصل کیا اللہ کی طرف دعوت دی ہے تو یہ بھی ایک بہت لوجیکل انداز میں انہیں یہ بات سمجھائی گئی پھر ساتویں رکو کا آغاز ہوا اس میں حضرت نو علیہ السلام کا ذکر خیر ہے اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کا اور اسی کے ساتھ ساتھ حضرت اسماعیل اور حضرت حضرت ابراہیم اور اسماعیل و اسحاق علیہ السلام کا ذکر خیر اللہ رب العزت نے فرمایا ان سب نے کس کس طرح سے کوششیں کی کیسے کیسے قربانیاں اللہ کے خاطر املا. حضرت نوح علیہ السلام آ, کتنی کوششیں ساڑھے نو سو سال تک ناظرین تبلیغ کا عرصہ ہے جس میں آ, اتنے طویل عرصے تک وہ تبلیغ فرماتے ہیں اور علماء نے لکھا ہے کہ ساڑھے نو سو سال کے عرصے میں پچاس آدمی اسلام لائے ہیں. اے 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 اندازہ کریں کہ ہمارا اور آپ کا کی قوت برداشت ہمارا اور آپ کا صبر کسی کام کے لیے کوشش ہماری کوئی مانے نہیں رکھتی ہم ایک دو گھنٹے چند دن کسی پر کوئی کام کرتے ہیں ورک کرتے ہیں پھر ہمیں کوئی ریزلٹ نہ ملے ہم مایوس ہو جاتے ہیں ہمت ہار جاتے ہیں اللہ کے نبی حضرت نو کی عظم و ہمت کو سلام ہے wow. اور مرن قرآن مرن نے سلام بھیجا ہے ان پر باقاعدہ جو آج آیت تلاوت کی قاری صاحب نے سیونٹی نائن سورة الصافات اللہ فرما رہا ہے سلام ان نوح فی العالمین عالمین میں سے حضرت نو پر ہمارا سلام ہو wow. ان کی عظم و ہمت کو سلام ہے کہ جنہوں نے ساڑھے نو سو سال تک تبلیغ کی ہے پچاس آدمی اسلام لائے مگر ان کی ہمتیں جواب نہیں دے رہی بلکہ وہ رجوع کرتے اللہ کی طرف کرتے ہیں اپنی مساعی کوششیں بھی اللہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں یہ آج سیکھنے کی ضرورت ہے حضرت ابراہیم کا پھر ذکر خیر ہے کہ کس طرح وہ اللہ کی حضور قلب سلیم لے کر آتے ہیں اِذْ جَا عَرَبَّهُ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ آیت نمبر ایٹی فور اصافات اللہ کے حضور قلب سلیم قلب سلیم کا مطلب وہ دل کہ جو خیال غیر سے پاک ہو سلیم سالم دل سالم دل سلامتی والا دل واہ شرک, واہ بھی بھی شرک بھی نہیں شائبہ شرک بھی نہیں حضرت ابراہیم کو اسی لئے دین حنیف کہا جاتا ہے ملت حنیفہ ملت ابراہیم حنیفہ کہ جو ہر کج روی سے سب سے کٹ کر سیدھے راہ پر چلنے والے تو حضرت ابراہیم کے لیے قلب سلیم کا لفظ قرآن میں قلب منیب بھی ہے قلب سلیم بھی ہے اور اسی قلب کی ضرورت ہے حضرت عبد القادر جیلانی اللہ تعالیٰ علیہ نے یہی وہ راز ہے ناظرین قلب سلیم کا کہ جو انہوں نے سمجھایا اپنی تعلیمات میں ملفوظات غوث اعظم میں یہ بات موجود ہے فرماتے ہیں کہ اپنے دل پر دربان بن کے بیٹھو جیسے دربان دروازے پہ آنے جانے والوں پہ روک ٹوک کرتا ہے فرمایا کہ دل کے دروازوں پہ دربان بنو اسی کو اندر آنے دو جس کے آنے کی رب اجازت دیتا یعنی یہ راز سمجھائے اگر اپنے قلب کو قلب سلیم اور قلب منیب بنانا چاہتے ہو تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ اس پہ روک ٹوک رکھنی چاہیے پھر حضرت ابراہیم کا پھر وہ تفصیل واقعہ جو اس سے پہلے سترویں پارے میں یقیناً ناظرین ہمارے سن چکے ہوں گے اختصار کے ساتھ کہ انہوں نے پھر اپنے چچا کو بھی تبلیغ فرمائی اپنی قوم کو بھی تبلیغ فرمائی اور لیکن انہوں نے بہرحال اس کے رد عمل کے طور پر حضرت ابراہیم کے ساتھ ہمیشہ سختی کی ہے اور ایک موقع ایسا آیا کہ جب وہ اپنے اگلے دن عید کا کوئی میلے کا دن تھا اور جس میں وہ جانے والے تھے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے پیچھے رہ کر ان کے بتوں کو توڑ پھوڑ کر دی اور یہ بتانے کے لیے کہ یہ بت تمہارے نہ سکتے ہیں نہ دیکھ سکتے ہیں نہ یہ کاروائی کو روک سکتے ہیں ان کے اندر کوئی کسی قسم کی طاقت نہیں بجائے اس کے کہ قوم یہ باتیں سمجھ دی. انہوں نے اور حضرت ابراہیم پر تہمت تراشی اور سختیاں کرنا شروع کر دیں اور اس کے علاوہ اس کے اندر اور بھی بہت سارے امور آیت نمبر ایٹی ایٹ خاص طور پر صورت الصافات کہ جب قوم نے حضرت ابراہیم کو ساتھ چلنے کے لیے کہا فَنَزَوْرَ ضورا فِي تنفن تو انہوں نے حضرت ابراہیم نے ستاروں پر ایک نظر ڈالی اور فرمایا انی سقیم کہ میں مریض ہوں بیمار ہوں یہاں پر ستاروں کا ذکر آیا تو علماء مفسرین فرماتے ہیں کہ اس سے کوئی باقاعدہ ستاروں سے کوئی علم حاصل کرنا مراد نہیں ہے بلکہ یہ قوم کا ایک طریقہ تھا ان کے محاورے کے مطابق تھا کہ وہ لوگ اسی طرح سے ستاروں سے کچھ نہ کچھ حاصل کرتے تھے حضرت ابراہیم نے صرف ان کے اس طریقے کے مطابق ایک نظر ڈالی ہے نہ کہ اس عقیدے پر کہ جو لوگ عقیدہ رکھتے اور سمجھتے ہیں ستاروں کی اصلی اور حقیقی تاثیر کے قائل ہو جاتے ہیں ہمارا دین یہ کہتا ہے کہ ستاروں کو ان تمام امور کے لیے کہ جن کے لیے اللہ نے تخلیق فرمایا ان کے لیے استعمال کر سکتے ہیں لیکن خالق حقیقی ہی مؤثر حقیقی ہے بے وہی بے تاثیر اصل اللہ کی طرف سے ہے بے ستارے بے کو اصلی تاثیر کا ذریعہ سمجھنا اس کو اسلام نے منع بھی کیا اور اس تاثیر کے عقیدے کو کفر قرار دیا ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے پھر انی سقیم کا میں بیمار ہوں مراد ہے کہ بیمار ہونے والا ہوں یا بیمار ہو سکتا ہوں اس کی مختلف تعویلات علماء نے فرمائی پھر آگے قوم نے اپنے غم و غصے میں آگ جلانے کا حکم دیا جس کو نارے نمرود کہا جاتا ہے حضرت ابراہیم پر اللہ نے کرم کیا کہ آگ کو فرما دیا یا نہ رکونی و سلامن اے آگ تو ٹھنڈی ہو جا پھر ٹھنڈک میں بھی چونکہ تکلیف ہے فرمایا و سلامن سلامتی والی ٹھنڈک یعنی ٹھنڈک بھی لیکن پیارے کو تکلیف بھی نہ ہو ٹھنڈک سے بھی تکلیف نہ ہو فرمایا و سلامن و سلامتی والی ہو جا حضرت آہ. ابراہیم کے یہ تمام مراتب ہیں مقامات ہیں پھر انہوں نے وہاں سے ہجرت لی ملک شام چلے گئے وہاں پہ اپنے صالح اولاد کے لیے دعا کی تو اللہ نے آپ کو غلام حلیم یعنی ایک بردبار بیٹے سے نوازا جس کی بردباری کو دنیا نے دیکھا زبہ اسماعیل کے موقع پر کہ جب ذبح کا وقت آیا حضرت اسماعیل نے کس طرح سے اپنے آپ کو صبر و استقامت کے نظیر بنا کر اللہ کے حضور پیش کیا یہ ان کا حلم تھا یہ ان کی بردباری تھی پھر وہ تفصیلی واقعہ ناظرین جو ذبح اسماعیل کے حوالے سے اکثر و بیشتر ہم سنتے ہیں جس میں اصل میسج ہمیں یاد رکھنا ہے کہ قربانی دینے کے کسی بھی موقع پر یہ ذوات قدسی یا کہیں پیچھے نہیں ہیں بلکہ تن من دھن کے ساتھ اللہ یہ اللہ کے حضور, حضور اپنے آپ کو پیش کر رہے ہیں کوئی سی بھی قربانی حضرت ابراہیم نے تو ہر طرح کی قربانی دی گھر چھوڑا ہے گھر والوں کو بھی हیم. اگر ایک جگہ چھوڑ کر رخصت ہونا پڑا تو آپ وہاں اس انتہا تک بھی گئے ہیں نارے نمرود میں خود اپنے آپ کو پیش کر دیا اولاد پہ چھری پھیرنے کا وقت آیا اس سے بھی دریغ نہیں فرما رہے یعنی قربانیاں ہی قربانیاں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ذات اقدس میں حضرت اسحاق علیہ السلام کا ذکر ہے اور دیگر کا ذکر فرمایا تو ان سب کے اندر اور حضرت اسحاق کا ذکر کرتے ہو وبا فرمایا برکت دی اللہ نے ایک تو ان کی ولادت برکت ہے پھر ان کی نبوت بھی برکت مم. ہے حضرت اسماعیل حضرت اسحاق حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دونوں فرزندان گرامی اور دونوں ہی یقیناً اہل ایمان کے لیے لائق تقریم اور لائق احترام آ لیکن آ اس کے ساتھ ساتھ یہ کہ جب آقا دو عالم کی نبوت آ گئی تو پھر اللہ رب العزت نے اسماعیل علیہ السلام سے لے کر حضرت اسحاق تک یعنی حرم سے بیت المقدس تک پھر آقا دو عالم کو سلطنت عطا فرما دی جس کو شب معراج دکھایا گیا من المسجد الحرامی یہاں بھی حضور کی امامت ہے اور پھر وہاں بھی حضور نے امامت فرما کر یہ بتا دیا کہ اب میں آخری نبی ہوں اور اب قیامت تک ہمیشہ کے لیے سب کے سب اسی پرچم کے سائے تلے ہیں واہ. پھر رکوع آج تلاوت کیا گیا اختصار کے ساتھ عرض کروں گا کہ حضرت موسیٰ اور حضرت ہارون علیہ السلام کا ذکر فرمایا کہ کس طرح سے اللہ نے ان پہ نعمتیں فرمائی فیرون کے مقابلے میں ان کی مدد کی انہیں کتاب عطا کی انہیں ہدایت دی ان کی ساتھ جو اسلام ایمان لائے انہیں اللہ نے کس طرح نجات دی فیرونیوں سے پھر اس کے بعد الیاس علیہ السلام کا ذکر جو بنی اسرائیل کے انبیاء میں سے ایک نبی ہیں لبنان کے ایک علاقے کہ جو بال کے نام سے مشہور ہوا اور اس کے اب کھنڈرات پائے جاتے ہیں اس نام سے وہاں پر آپ نے اپنی قوم کو تبلیغ فرمائی بال نام کا ایک بت تھا جس کا یہاں اس آیت میں ذکر بھی ہوا اتدعونا عنا و تذرون احسن الخالقین کہ تم لوگ بال نامی بت کی عبادت کرتے ہو اور جو احسن الخالقین اللہ رب العالمین اسے چھوڑ رہے ہو تم یعنی اس کی عبادت کے مقابلے میں ایک بت کو ترجیح دیتے ہو پھر اس حضرت الیاس پر بھی سلام ہے سلام اللہ الیاسین الیاسین کا مطلب الیاس بھی اور ان کے ماننے والے بھی ان سب پر سلام تو یقینا جو پیروکار ہو جائیں ان صالحین کا اللہ کی سلامتی پھر اس پر بھی نازل ہوتی ہے اور اختتام پر حضرت الط علیہ السلام اور ان کی قوم کا ذکر فرمایا جو ان کے ساتھ ایمان لائے وہ نجات پا گئے اور جو نہ لا سکے یا نہیں ایمان لائے وہ برباد ہو گئے اور کفار قریش کو آخر میں فرما دیا کہ وَإِنَّكُمْ لَتَمُرُّونَ عَلَيْهِمْ لتم وَبِاللَّيْلِ علیہم مصبحین صبح و شام تم ان بستیوں سے گزرتے ہو جن قوموں پہ عذاب آیا ان بستیوں سے صبح و شام گزرتے ہو تم لیکن پھر بھی عبرت حاصل نہیں کرتے افلا تاخر کیا پھر بھی عقل نہیں رکھتے تم تو دنیا کی سیر یا قوموں کے پاس سے گزرنے کا ایک بڑا مقصد یہ ہونا چاہیے کہ کچھ ہم سیکھیں ترقی یافتہ لوگوں کے پاس سے گزریں ترقی حاصل کریں کچھ سیکھنے کی کوشش کریں محض تفریح نہیں تفریح ضرور ہے اسلام میں لیکن اس کے ساتھ ساتھ سبق آموز تفریح ہونی چاہیے جو انسان کو سمارے نسلوں کو سوارنے کا ذریعہ بنے قرآن مجید کی نایات میں بہت سارے پیغامات ہیں جن کی طرف ہم نے اختصار کے ساتھ اشارہ کیا ہے اللہ رب العزت ہمیں ان تمام باتوں کو یاد رکھنے ان پر عمل کرنے کی توفیق اتا فرمائے آمین وآخر دعوانا دعوانہ الحمد مفتی صاحب نے بہت اچھے انداز میں تفسیر بیان فرمائی ناظرین ماشاءاللہ تئیس میں پارے کے آج نصف تک ہم پہنچے ہیں تلاوت ترجمہ اور تفسیر کا یہ سلسلہ جاری رہے گا انشاءاللہ اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ قرآن کریم کا نور جو ہے ہماری ظاہری زندگیوں کو بھی عطا فرمائے اور قبور میں بھی ہمیں قرآن کا نور عطا فرمائے اور قرآن کو ہمارے لیے ذریعہ شفاعت بنا دے اسی کے ساتھ اپنے میزبان محمد رئیس احمد کو اجازت دیجیے اللہ حافظ اِن یہ قرآن تو صرف تمام جہان والوں کے لیے نصیحت ہے